بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں سید مزمل حق اور آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں۔ آج بات کریں گے حیدرآباد سکھر موٹر وے کی، جو کہ ابھی تک نہیں بنا۔ 300 ارب روپے سے زائد کے منصوبے کا حال، جس کا سنگ بنیاد 9 دسمبر کو وزیر اعظم شہباز شریف کریں گے۔ اس منصوبے کا نام M6 موٹر وے ہے۔ 5.5 ارب روپے ہڑپ ہو چکے ہیں اس منصوبے کے۔ NHA نے 7,500 ایکڑ زمین کی خریداری کے لیے M6 موٹر وے کے لیے سندھ کے 7 ڈپٹی کمشنر کو زمین کی خریداری کے لیے ذمہ داری سونپی تھی۔ 15 ارب 3 کروڑ روپے ان کو دے دیے گئے تھے، جو کہ انہوں نے بینک اکاؤنٹ سے نکلوا لیے ہیں۔ سکھر، خیرپور، نوشہر فیروز، بے نظیر آباد، مٹھیاری، حیدرآباد، جمشورو، ان اضلاع کے ڈپٹی کمشنر کے اکاؤنٹ میں یہ رقم 15 ارب 3 کروڑ روپے جاری کی گئی تھی۔ اربوں روپے دیے گئے تھے اس منصوبے کے لیے، لیکن اس منصوبے میں زمین کی خریداری کے لیے NHA نے ان ڈپٹی کمشنرز کی ذمہ داری لگائی تھی، لیکن خبریں آ رہی ہیں جس کے مطابق اس میں بڑے پیمانے پر خرد برد کی گئی ہے زمینوں کی خریداری میں، اور کئی ڈپٹی کمشنر ابھی تک گرفتار ہو چکے ہیں، اور 3 ادارے جس میں سندھ اینٹی کرپشن، نیب اور FIA اس منصوبے کی تحقیقات کر رہی ہیں کہ اتنے بڑے پیمانے پر جو زمین کی خریداری کرنی تھی اس میں اتنے بڑے پیمانے پر خرد برد کیسے ہوئی ہے۔ سندھ بینک سے اربوں روپے نکالے گئے ہیں اور فیک ٹرانزیکشنیں کی گئی ہیں اس منصوبے میں۔ جمعہ 9 دسمبر کو وزیر اعظم شہباز شریف اس منصوبے کا افتتاح تو کر دیں گے، لیکن یہ منصوبہ کیسے بنے گا جب ابھی تک اس کی زمینوں کی خریداری ہی نہیں ہو سکی اور اتنے بڑے پیمانے پر کرپشن ہو گئی ہے۔ آگے ہی پاکستان کے حالات بڑے خراب ہیں اور خزانہ بالکل خالی ہو چکا ہے، تو یہ منصوبہ اب کیسے بنے گا؟ ابھی تک تو زمین کی خریداری ہی نہیں ہوئی، اور جو پیسے جاری کیے گئے تھے زمین خریدنے کے لیے وہ تو سارے ہڑپ ہو چکے ہیں۔ 5.6 ارب روپیہ جو ہے بیچ میں سے وہ کرپشن کی نظر ہو چکا ہے، اور ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ ادارے اس کی تحقیقات کر رہے ہیں، ابھی تو یہ منصوبہ شروع ہی نہیں ہوا۔ تو وزیر اعظم شہباز شریف اس منصوبے کا افتتاح تو کر دیں گے، لیکن اس کا بننا ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا کہ یہ منصوبہ کیسے بنے گا۔ یہ بڑا اہم منصوبہ تھا، اور یہ آخری موٹر وے تھا جو رہ گیا تھا کنیکٹ ہونے سے۔ باقی موٹر وے تو کراچی تک بن چکے ہیں، یہی ایک لاسٹ پیچ تھا جو رہتا تھا، لیکن ابھی جو خبریں آ رہی ہیں وہ انتہائی تشویشناک ہیں، اور جس طرح لوٹ مار اس منصوبے میں کی گئی ہے۔ NHA نے جو یہ سندھ بینک میں اور اس طرح جاری کیے ہیں پیسے، انہوں نے بھی اسی طرح کر دیے ہیں بغیر کسی منصوبہ بندی کے، اور اربوں روپے کے ٹرانزیکشن اس میں ہوئی ہیں۔ تو دیکھیں ابھی کیا بنتا ہے، لگتا یہی ہے کہ مشکل ہی ہے یہ منصوبہ آگے بڑھے۔ افتتاح تو میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا جیسے کہ ہو جائے گا، لیکن اس کا بننا ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا۔ کافی عرصے سے میرے سے سوال کیا جا رہا تھا کہ کیوں نہیں یہ منصوبہ بن رہا، میں نے پہلے بھی اس کے اوپر ویڈیو بنائی ہوئی ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، اب دیکھیں کیا بنتا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔